मेजर गौरव आर्या के बारे में मैंने जानने की कोशिश की कि ये किस किस्म का बंदा है। तो मैंने इसके बारे में रिसर्च की तो मुझे पता चला कि ये कोई बंदा इतना काबिल या कोई ज़िम्मेदार नहीं है। जब ये पढ़ता था, स्टडी के दौरान इसने जब पढ़ाई की तब भी ये नालायक और नकम्मा था, और जब ये आर्मी के अंदर गया तब भी ये नकम्मा और नालायक और गैर ज़िम्मेदार इंसान था। आर्मी के दौरान ये आपको सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान के बारे में बातें करता हुआ नज़र आता होगा, पाकिस्तान की फ़ौज के बारे में, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के बारे में, दुनिया की बेहतरीन आर्मी और दुनिया की बेहतरीन एजेंसी ISI के बारे में बातें करता हुआ आपको नज़र आएगा। पाकिस्तान के सियासी मामलात में, पाकिस्तान के अफेयर्स के ऊपर इसको बड़ी ज़्यादा दिलचस्पी है। तो वो ये सब कुछ इसलिए नहीं करता कि ये अपने मुल्क के साथ वफ़ादारियाँ कर रहा है या फिर एक मुहिब वतन इंसान है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सारी दुनिया जानती है, भारतीय भी जानते हैं कि पाकिस्तान की ही वजह से वहाँ पर हुकूमतें बनती हैं, पाकिस्तान की ही वजह से लोगों को वहाँ पर एक अच्छा लाइफस्टाइल मिलता है, इम्पोर्टेंस दी जाती है, वैल्यू दी जाती है। तो ये जब फारग होते हैं, आर्मी से रिटायर होते हैं, तो उन्होंने हाथ जोड़कर इनको निकाला तो शुक्र अदा किया कि ये दफ़ा हो गया है। इसने तो इसको जब ये आर्मी में था तो तब इसको 2-3 मरतबा आर्मी के अंदर पनिशमेंट मिली, इसको कार्रवाइयों का सामना करना पड़ा आर्मी अदालतों का। तो एक मरतबा इसने तो अपने सीनियर अफसर के साथ बदतमीज़ी की मेस के मामले में, तो इसको सज़ा दी गई। और दूसरी मरतबा इसने अपनी फ़ीमेल स्टाफ के अंदर एक फ़ौजी अफसर थी, उसके साथ कोई छेड़छाड़ की, तो इसको इसने आर्मी के रूल्स को तोड़ा तो इसको जो है ना सज़ा मिली। ये इस किस्म का इंसान है। तो इसके जो है ना इसके प्रोफेशनल लाइफ के ऊपर एक दाग और एक दब्बा लग चुका था, जब जो कि इसको आगे ज़िंदगी को स्टार्ट करने में मुश्किलात पेश आ सकती थी, मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता था। तो इसको इसने देखकर इसने कुछ लिखना शुरू किया, तो तब भी ये नाकाम हुआ। और अब इसने सोशल मीडिया के ऊपर से एक फ़ायदा उठाया कि मैं पाकिस्तान के बारे में बोलूँगा तो काफ़ी मुझे इम्पोर्टेंस दी जाती है, मुझे शोहरत मिल सकती है। तो इससे मिल भी रही है शोहरत। तो जो है इसने पाकिस्तान के बारे में बोलना शुरू किया। तो सारी दुनिया जानती है कि अगर आप पाकिस्तान के बारे में बोलोगे तो आपको बड़े ज़्यादा इनामात दिए जाएंगे। जिस तरह मोदी साहब वज़ीर आज़म बने हुए हैं, वो पाकिस्तान की ही वजह से बने हुए हैं। आप की आर्मी के जो हीरो बनते हैं वो पाकिस्तान की वजह से ही बनते हैं। आपकी क्रिकेट के जो बेहतरीन खिलाड़ी बनते हैं वो पाकिस्तान की ही वजह से बनते हैं। अगर पाकिस्तान को ही बीच से निकाल दें तो आपकी वैल्यू कुछ नहीं रह जाती। तो अगर आप अपने आप को कंपेयर करें, जिस तरह मेजर गोबर आर्या जो हैं वो बोलते रहते हैं कि हमारा बजट, हमारी इकॉनमी, हमारी स्टेट, डेमोक्रेसी, ये वो बहुत कुछ बोलते रहते हैं। तो अगर आपने अपने आप को कंपेयर करना है तो अपने आप को चाइना के साथ कंपेयर करें। आपको फ़ख्र किस बात का है? फ़ख्र करना है तो चाइना की तरह करो ना, जिस तरह उन्होंने अपने 80 करोड़ से ज़्यादा लोगों को गुर्बत से निकाल कर फ़ख्र कर रहे हैं, वो उनके साथ कंपेयर करें। हमारे साथ, पाकिस्तान के साथ तो आपका कंपटीशन बनता ही नहीं है। आपकी कई रियासतें हैं जिनके मुकाबले में पाकिस्तान छोटा है, तो आप पाकिस्तान के साथ किस तरह मुकाबला कर सकते हैं? तो आप एक आवाम को, अपनी जनता को गलत गाइड कर रहे हैं कि बलूचिस्तान के अंदर ऐसा हो गया, बलूचिस्तान के अंदर वो हो गया, पाकिस्तान भिखारी है, पाकिस्तान वो है। आप ऐसा करें कि पाकिस्तान के अंदर भी और इंडिया के अंदर भी अलग-अलग हम सर्वे करवा लेते हैं, किसी थर्ड पार्टी से, यूनाइटेड नेशंस की तरफ से सर्वे करवा लेते हैं, तो आपको वाज़े नज़र आ जाएगा। आप इंटरनेट के ऊपर भी थोड़ी सी रिसर्च कर लें, आपको वाज़े नज़र आ जाएगा कि पाकिस्तान की आवाम कितनी मजबूत है, पाकिस्तान की आवाम कितनी खुशहाल है। और आगे मैं नहीं कहता, आप इंटरनेट से ही चेक कर लें कि आपकी आवाम, जो इंडिया की आवाम है, वो किस तरह की भिखारी है या नहीं है। अगर आपकी थोड़े बहुते लोग जो बड़े बड़े अमीर बने बैठे हैं तो ले भी गए कुछ दौलत, तो कोई फ़ायदा नहीं है। अगर फ़ायदा है तो चाइना की तरह स्टेट को बनाओ, फिर हमारे साथ बात करें। आप पाकिस्तान के साथ आपका कंपटीशन नहीं बनता। तो अगर आप बलूचिस्तान के अंदर चलती तहरीकों के बारे में बात करेंगे तो वो कुछ भी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अंदर यकजहती है, हमारी आर्मी का पूरा
کنٹرول ہے پورے ملک کے اندر، عوام کے اندر بھی ایک اتحاد ہے، ایک یونائٹی ہے۔ اگر میں آپ کی ملک کے بارے میں دیکھوں تو آپ کے ملک کے اندر پنجاب میں کیا ہو رہا ہے یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ آپ سے جو ہے خالصتان تحریک روکی نہیں جا رہی، اس وقت اس کی جو ہے نا ایک بہت زیادہ ایک لہر ہے آپ کے ملک کے اندر۔ کشمیر کے اندر کیا ہو رہا ہے، اس کے بعد یو پی کے اندر، آسام کے اندر، اور بہت سارے تحریکیں ہیں جو میں نام نہیں لینا چاہتا۔ اگر میں بھی اس طرح بولوں گا تو مجھے میری تربیت نہیں ہے، مجھے اس طرح کی تربیت نہیں دی گئی کہ میں کسی ملک کے لوگوں کو اکساتا رہوں اور ان کو غلط گائیڈ کرتا رہوں۔ تو آپ کی ایک یہ بھی آپ کے اندر سے جھلک رہا ہے کہ آپ کسی ڈپارٹمنٹ سے ریٹائر شدہ افسر نہیں ہیں، کیونکہ جو ریٹائر ہوتا ہے کسی بھی ادارے سے، ادارہ بہت اچھا ہوتا ہے، کسی انڈیا سے ہو یا پاکستان سے ہو، آپ آرمی سے ریٹائر ہوئے ہیں، آپ کے اندر ایک جو ہے نا ریسپانسبلٹی ہونی چاہیے۔ آپ جب بولتے ہیں تو آپ کی ذمہ داری ہونی چاہیے، آپ کے الفاظ سے ذمہ داری ظاہر ہونی چاہیے، وہ آپ کے اندر ذرا نہیں ہے۔ تو آپ کسی لحاظ سے بھی پاکستان کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اگر آپ بولتے رہیں پاکستان کے اوپر، پاکستان افیئرز کے اوپر، اس سے پاکستانی عوام کو، پاکستان کے لوگوں کو، پاکستان کے ملک کو، ہماری آرمی کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ ہماری آرمی تو ایک بڑی پروفیشنل آرمی ہے۔ ہاں، اگر آپ کو جو ہے نا وہ ابھینندن صاحب آپ جیسی باتیں کریں تو وہ سمجھ میں آتا ہے کہ وہ آئے ہیں پاکستان کے اندر، پاکستان کے آرمی کے ساتھ ان کا فیس بھی ہوا ہے، سامنا بھی ہوا ہے، وہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ آپ ایک بگوڑے قسم کے انسان ہو، آپ کی آرمی ہی، آپ کے لوگ ہی آپ سے تنگ تھے، تو ابھینندن بات کرے سوشل میڈیا کے اوپر تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ وہ آپ کو یہ بتا سکتے ہیں کہ پاکستان کی فوج کتنی پروفیشنل ہے۔ وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ انہوں نے یہاں پر چائے شائے پی تو پینے کے بعد ان کو کیا فیل ہوا۔ یہ سارا معاملات اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ابھینندن سے پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ بات کریں کہ جو ہے نا پاکستان کے بارے میں بات کر کے شہرت حاصل کر لوں گا، لوگوں کو غلط گائیڈ کر کے کچھ حاصل کر لوں گا، اس سے کچھ نہیں ہونے والا۔ پاکستان کی آرمی، پاکستان کے لوگ بہت زیادہ سمجھدار ہیں، پاکستان کو کوئی نقصان نہیں ہونے والا۔ پاکستانی سیاست پر بول کر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ فائدہ ہو سکتا ہے، جو آپ فائدہ اٹھا رہے ہو، آپ کی لائف سٹائل بہتر ہو سکتی ہے، آپ کے پاس روزگار نہیں ہے، آپ کو روزگار مل رہا ہے، آپ یوٹیوب سے، فیس بک سے، سوشل میڈیا کے ذریعے صرف پیسے کما سکتے ہیں، وہ آپ کما رہے ہیں۔ جو آپ کا مقصد تھا وہ آپ برا کر رہے ہیں۔ تو کبھی آپ عمران خان کے بارے میں بات کرتے ہیں، جی ہمارا جو ہے نا ہمارا کام جو ہے عمران خان نے وہ پچھلے کئی دہائیوں سے وہ نہیں ہو رہا تھا، وہ عمران خان نے کر دیا۔ آپ کے جو باتیں ہیں ان کا کوئی بنیاد، کوئی بیس نہیں ہوتی۔ تو آپ کبھی اپنی آرمی کو مشورے دے رہے ہوتے ہیں الٹے سیدھے کہ رافیل خریدنے کے بجائے ایک رافیل خریدنے جتنا بجٹ جو ہے نا وہ آپ ایک کچھ گروپ نوجوانوں کے ان کے اوپر انویسٹمنٹ کریں، تو سائبر وار چلاتے ہیں، میڈیا وار چلاتے ہیں، تو اس طرح آپ اپنی آرمی کو شاید مروانے بھی والے ہو۔ تو اس طرح الٹے سیدھے وار کروا کر، میڈیا وار کروا کر، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا تمہیں میجر صاحب۔ اس کے لیے آپ کو جو ہے نا ایک مائنڈ بنا کر آنا پڑے گا۔ اپنی دولت کے لیے، اپنے جو ہے نا اپنے پیسوں کے لیے تم بات کرتے ہو، وہ ٹھیک ہے، وہ آپ کو پیسے مل رہے ہیں، آپ کا مقصد پورا ہو رہا ہے، آپ سیلیبریٹی بھی بن گئے ہیں، تو یقین کریں آپ کے مودی صاحب، آپ کے کرکٹر، آپ کے فلم ایکٹر، آپ کی آرمی کے اندر جو لوگ ہیں، وہ سارا جو آج عنایات ہیں ان کو ملی ہوئی ہیں، سہولتیں ملی ہوئی ہیں، عیاشیاں کر رہے ہیں، وہ سارا پاکستان کا دیا ہوا ہے۔ پاکستان کے بارے میں بات نہیں کرو گے تو تم بھوکے مرو گے۔ تو بھوک کے بارے میں اگر بات کریں تو بھوک جو آپ بجٹ کرتے رہتے ہو، بخاری پاکستان کو کہتے رہتے ہو، اگر اس کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو آپ صرف اپنے ممبئی کے اندر جا کر دیکھ لیں۔ لیٹرین جسے ہم کہتے ہیں، آپ واش روم کہتے ہوں گے، واش روم جتنی جگہوں پہ کے اوپر آپ کے جو ہے نا وہ کچھ فیملی ممبرز رہ رہے ہیں،
ان کے پاس گھر نہیں ہے، سو اس لیے اپنے مقاصد پورے کریں، پیسہ کمائیں ضرور، لیکن اتنا زیادہ آپ کو فائدہ نہیں ہونے والا کہ آپ کو جو ہے نا ایک دنیا کے اندر آپ کا بڑا آپ کو آرمی نے ایک اسپیشل ٹاسک دیا ہوا ہے. یہ انڈین آرمی بھی ان کو ویلیو نہیں دیتی، سوشل میڈیا کے اوپر ان کو صرف ویلیو مل رہی ہے، آرمی کوئی ویلیو نہیں دے رہی. تو میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ انڈین بھائی جو میری بات کو سن رہے ہیں یا پاکستانی بھائی سن رہے ہیں، تو اس کے بارے میں جو گوبر آریہ صاحب ہیں جو پاکستان کے اندر ٹینشن وہ کہتے ہیں کہ میرا مقصد ہے کہ میں ٹینشن پیدا کروں، وہ ان کا مقصد پورا نہیں ہونے والا. پیسے شیسے ان کو مل رہے ہیں، وہ ملتے رہیں گے. تو آگے میرے خیال میں جو انسان پیسوں کی خاطر کسی کی دل آزاری کرے گا یا لوگوں کو غلط گائیڈ کرے گا، میرے خیال میں آپ کو بولنا چاہیے، ایجوکیشن کے اوپر بولنا چاہیے، اپنی آرمی کی جو ہے نا کمزوریوں کے اوپر بولنا چاہیے، نہ کہ کسی کے اوپر تنقید کر کے کسی کے اوپر اپنے آپ کو بہتر سمجھ کر نہیں ہوں، بہتر سمجھ کر اپنے لوگوں کو غلط گائیڈ کر کے غلط فہمیوں میں ڈال کر اس طرح کی باتیں کر کے جو ہے نا فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے تو اس کا فائدہ نہیں ہونے والا. فائدہ صرف تمہاری ذات کو ہونے والا ہے. میرے خیال میں جو اپنی ذات کے لیے جیتا ہے وہ جانور ہی ہو سکتا ہے. والسلام.